مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. پڑھے میرے ساتھ. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا, زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. پڑھے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. دلیل زندگی وہ ہے, کمال بندگی وہ ہے, کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے. وہی تو دین و دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین والثقلین, محمد سید الکونین والثقلین والفری قین من عرب ومن عجم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین. پڑھیں رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر, ایسا کہ ان کا آن نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا, کہ ان کا آن نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے, خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے, خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے. وہی سردار عالم ہے, وہی غمخوار امت ہے, وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک بِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ.